اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ پیغمبروں میں سے ایک حضرت ایوب علیہ السلام ہیں جن کی زندگی صبر شکر اور توقل کی روشن مثال ہے ان کی آزمائشوں اور پھر اللہ کی رحمت سے نجات پانے کی داستان قرآن پاک میں سرت انبیاء اور سورت سواد میں بیان ہوئی ہے آئیے ان کی پوری کہانی کو تفصیل سے جانتے ہیں حضرت ایوب علیہ السلام کا تعلق کنان کے علاقے سے تھا جو موجودہ فلسطین اور اردن کے درمیان واقع ہے آپ کی نسل حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملتی تھی اللہ پاک نے آپ کو بے پناہ نعمتوں سے نوازا تھا آپ کے پاس ہزاروں مویشی گائے بھیڑے اونٹ وسیع زرعی زمین اور قیمتی خزانے تھے آپ کے ساتھ بیٹے اور تین بیٹیاں تھیں جو سبھی نیک اور فرما بردار تھے آپ مضبوط جسم خوبصورت چہرے اور تندرست طبیعت کے مالک تھے لوگ آپ کو نیکی کا پہاڑ کہتے تھے کیونکہ آپ ہمیشہ غریبوں یتیموں اور مسافروں کی مدد کرتے تھے حضرت ایوب علیہ السلام ہر نماز کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتے اور کہتے اے میرے رب یہ سب نعمتیں تیری ہی عطا کردہ ہیں میں تیرا نہایت شکر گزار ہوں ایک دن فرشتوں کی مجلس میں شیطان نے اللہ تبارک تعالیٰ سے کہا اگر ایوب کی نعمتیں چھین لی جائیں تو وہ تیرا شکر کرنا چھوڑ دے گا اور تجھے کوستا رہے گا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایوب میرا سچا بندہ ہے وہ ہر حال میں صبر کرے گا میں تجھے آزمائش کی اجازت دیتا ہوں مگر اس کی جان عقل اور زبان کو ہرگز نقصان نہ پہنچانا شیطان نے حضرت ایوب علیہ السلام کی نعمتوں کو تباہ کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کیا ایک طوفانی رات آپ کے مویشیوں پر آندھی اور آگ گری صبح تک آپ کا سارا مال فنا ہو چکا تھا کھیتوں میں اچانک آگ لگ گئی اور سونے چاندی کے خزانے زمین میں دھنس گئے ایک دن آپ کے تمام بچے ایک تقریب میں جمع تھے کہ اچانک سے زلزلہ آیا اور پورا مکان ان پر گر پڑا تمام اولاد دم توڑ گئی شیطان نے آپ کے جسم پر زہریلے پھوڑے نکال دیے جو نہ صرف دردناک تھے بلکہ بدبودار بھی تھے آپ کا جسم زخموں سے بھر گیا اور آپ بیمار ہو کر بستر پر پڑ گئے مرض اتنا شدید تھا کہ لوگ آپ سے دور بھاگنے لگے صرف آپ کی بیوی حضرت رحمہ جنہیں بعض روایات میں لیا بھی کہا جاتا ہے آپ کے ساتھ رہیں وہ دن بھر مزدوری کرتی روٹی کمانے کے لیے اپنے بال تک بیچ دیتی اور رات کو آپ کی ذمہ داری اور خدمت کرتی سالوں تک بیماری اور تنہائی نے گھیرے رکھا ایک دن حضرت رحمہ نے تھک کر کہا اے ایوب اگر آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تو آپ کو شفاہ دے سکتا ہے حضرت ایوب علیہ السلام نے جواب دیا میں اسی سال تک اللہ کی نعمتوں میں رہا ہوں اب اگر چند سال تکلیف اٹھانا پڑے تو کیا میں اللہ سے شکایت کروں میں ایسا نہیں کر سکتا مگر جب تکلیف حد سے بڑھ گئی تو آپ نے اللہ تبارک تعالیٰ سے یہ دعا مانگی اے میرے رب مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی اور حکم دیا زمین پر پاؤں مارو جیسے ہی آپ نے پاؤں مارا ایک چشمہ پھوٹ نکلا اس کے پانی سے نہانے پر آپ کے تمام زخم ٹھیک ہو گئے اور آپ پہلے سے زیادہ خوبصورت تندرست اور توانا ہو گئے اس چشمے کا پانی پینے سے آپ کی اندرونی کمزوری دور ہو گئی اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو پہلے سے دگنا مالتا کیا چودہ ہزار مویشی سونے چاندی کے خزانے آپ کی بیوی حضرت رحمہ پھر سے جوان ہو گئیں اور آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ نے چودہ بیٹے اور چھے بیٹیاں عطا فرمائی لوگ جو آپ کو چھوڑ گئے تھے وہ معافی مانگنے آئے اور آپ کی عزت دوبارہ قائم ہوئی صحت یاب ہونے کے بعد آپ نے اپنی اولاد کو نصیحت کی اے میری اولاد ہر مصیبت میں صبر کرو اللہ کا شکر ادا کرو اور کبھی شیطان کے بہکاوے میں نہ آنا جو اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے وہ کبھی تنہا نہیں ہوتا سورت انویہ میں ارشاد باری تالا ہے اور ایوب کو یاد کرو جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا کہ مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے تو ہم نے ان کی دعا قبول کی اور جو تکلیف انہیں آئی تھی وہ دور کر دی سورت سواد میں اللہ پاک فرماتے ہیں اور ہمارے بندے ایوب کو یاد کرو جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا کہ شیطان نے مجھے سخت تکلیف اور عذاب میں ڈال دیا ہے ہم نے انہیں صبر کرنے والا پایا کیا ہی اچھا بندہ تھا حضرت ایوب علیہ السلام نے ثابت کیا کہ سبا انسان کو کبھی خالی ہاتھ نہیں چھوڑتا نعمت اللہ کی طرف سے ہیں ان کا شکر ہی انہیں برقرار رکھتا ہے حضرت رحمہ کی قربانی ہمیں بتاتی ہے کہ سچی محبت ہر مشکل میں ساتھ دیتی ہے اللہ پر مکمل بھروسہ کرو وہ ہر مشکل کو آسان کر سکتا ہے آج بھی حضرت ایوب علیہ السلام کا چشمہ این الوب اردن میں موجود ہے جو ان کی داستان صبر کی گواہی دیتا ہے یہ کہانی ہر مسلمان کو یاد دلاتی ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے